حبیب بجائے گا نہ بھیڑو السلام علیکم دوستو کیا حال چال ہے ٹھیک ہو اج ہی نئی ویڈیو دے نال حاضر ہوئے ہیں 3 2 1 پلے چلو جی بھاجی ا دو واری بوتل فلپ کرنی ہے اگر جو دوویں واری بوتل فلپ ہو گئی نال انو ایک کوک دا گلاس تے نال جی ایک کوفتہ ملے گا اگر جو سنگل واری فلپ ہوئی دوسری واری بوتل ڈگ گئی تے صرف ایک کوفتہ کوک نہیں نال ملے گی چلو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ساد بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم او ایک واری ہے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم او یار سب صاف کرو واری سب صاف چلو جی چلو جی سیدھی تنا کھلان نے چلو جی چلو جی او یار نو عبداللہ صاحب آ حاضر یار یس عبداللہ صاحب یس عبداللہ بھائی سارا نہیں کھانا دو بار یہ چلو چلو جی دے بھائی دے بھائی دے بھائی اوئے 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 بھائی میری واری میری کدی ساد بھائی ساد بھائی عبداللہ کوفتہ کھا لیا نہیں بھائی عبداللہ بھائی نہیں دو واری کھلا کے نال میں کوفتہ کھانے نال میں کوک دی بوتل پینی ہے بھائی خالی کوفتہ نہیں کھانا ہے بسم اللہ عبداللہ عبداللہ لے گیا کوفتہ ڈاکٹر صاحب مجھے بواسیر ہے اپنے کھاوا گے اپنے ساتھ بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھ بھائی اسی دو بندے رہ گئے ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ ہن ساڈے حق دے دعا ہن سارے ساڈے نے سارے ساڈے سارے ساڈے کوک دی بوتل بھی ساڈی چلو جی گائز پاجی تو جواری کرو کوک نہیں پینی نال چلو انشاءاللہ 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 شاباش بیٹا بہت بڑھیا سمر بھائی میں تھوڑی جی دینی جی آ رہا ہے نا یار سمر بھائی نے گائز بوتل بھی پی لی ہے دعا کرو کہ میری ایک گلاس بوتل نکل آئے تو مزہ ہی آئے مزہ ہی آئے کے ایف سی والے کے ایف سی والے دعواں دال کے ساڈی نال بوتل نہیں تو کوک دی کمپنی دا گڈالا ہور لے آواں چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہاں بھائی سمرے سمرے سمر بھائی کی باری آ گئی سمر بھائی میری باری میری باری میری باری جی نال میں لا رہا کیچ اپ عبداللہ بھائی میری باری ہے نہیں کیتی نہیں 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 لیکن وہ پھر دوبارہ آنی ہے نا باری میری آ گئی عبداللہ بھائی کر دے پھر پانی میں کیچ اپ لا لیں بھائی تو دی دو واریاں کلا لو پھر تاں دی تو بچا چ نہیں کیتی ہے او میری بھائی میری باری نہیں بھائی جان آئی چلو عبداللہ بھائی سیل تو بعد سعد بھائی دی باری سی او یار شٹ اچھا جے کہیا او یار ہن کاک نہیں نکلنا تو ہی بڑا کچھ لے گئے او ہو ہو او نو یار او نو نو میری باری آ گئی ہن غصہ چڑھا دے او تے نہیں اپنے گواب نہیں لانے میں بھائی بڑا مزہ آ گیا یار واہ واہ لیکن میں
سارے کٹ اپ چلا چلا لے لو چلا لے لو کالو سیل اسا تہاڈی واری میری واری ائی سیل بھائی جی چار بھائی سیل سیل میرے کہنے ایک دفعہ جتیا ہاں ایک دفعہ میں جیت گیا سلو کرو میں دو دفعہ جیتا گا چٹنی چٹنی ساتھ بھائی انشاءاللہ ایت کی میں گیم وین کروں گا کوئی نہیں نہیں کر سکتا نہیں نہیں جناب نہیں کر سکتا چلو جی لیکن کوفتہ تے ملے گا نا ساتھ بھائی لیکن ساتھ بھائی دیکھو اے اگر تسی بھی پہلی ایک دفعہ جیت دیو تے تانوں بھی بوتل اسی دے دیں گے منوں بھی دے دیو ایک دفعہ دے دے کے چلو جی چلو جی اوئے یار چلو جی ساتھ بھائی یہ ایک دفعہ ہی ہوا میرے کو اللہ صاحب اوئے یار عبداللہ عبداللہ دے لیکن بوتل نہیں ملنی لیکن عبداللہ صاحب بولی ذرا ساتھ بھائی میں ایک دفعہ جیت گیا ہو گیا ہو گیا چیٹنگ ہے عبداللہ صاحب چیٹنگ ہے بوتل نہیں پیتی بوتل گلاس بوتل پی سکتے دوسری دفعہ نہیں میں اپنے تے لے لیا لیکن چلو کوفتہ میں کھا سکنا چینل سبسکرائب ساڈی ویڈیو نو لائک شیئر کمنٹ ضرور کرو اگر تانوں ساڈی ویڈیو اچھی لگی ہے تاکہ ساڈی مزید نئی ویڈیو آن تک تواڈے تک پہنچ سکے السلام علیکم پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد خدا حافظ